أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرينڈز میں سارا کلوتھز ڈاٹ کام سے آج آپ کے لیے لائی ہوں سرینا کا نیا ویڈنگ کلیکشن جو کہ رویل کے نام سے جانا جاتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سسٹرز سسٹرز آج میرے ساتھ یہ جو سوٹ ہے وہ رویل کا ان باکسنگ کر کے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے آج یہ میرے پاس اسٹچ میں اویلیبل ہے آئیے میں آپ کو اسٹچ دکھاتی ہوں کہ ہمارے ٹیلر نے اس میں کیا کیا چیزیں انکلوڈ کی ہیں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ سوٹ جو ہے وہ پیور شیفون کا سوٹ ہے اس میں انر انکلوڈیڈ نہیں تھا تو ہمارے ٹیلر نے اس میں انر بھی ڈالا ہے اچھی کوالٹی کا آپ اس کا نیک دیکھ سکتے ہیں اسٹارٹنگ فرام دا نیک دیکھ سکتے ہیں کہ نیک میں سامنے کی طرف سے جو ترپائی نظر آتی ہے بعض ٹیلرز کی وہ نہیں ہے یہاں پہ بالکل بھی شو نہیں ہو رہی جبکہ یہ بالکل ترپائی ہی ہوئی ہوئی ہے ہم اس کا نظر اس کے پیچھے بیک ٹیل سے لگا سکتے ہیں اور دیکھیے کہ کتنی خوبصورتی سے انہوں نے یہ جو ہے راؤنڈ پراپر راؤنڈ قسم سے جا رہا ہے نیک کی بات کریں تو بالکل یہ نیک ہے اس کا یہ اس پہ امبیڈ آلریڈی تھا اس پہ جو ہے سیکوینس کا کام ہوا ہوا ہے اگر میں شیپ کی بات کروں اگر میں امبرائڈر کی بات کروں تو امبرائڈر میں یہ ایک روز بنا ہوا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ روز ہے اور اس میں یہ بہت ہی خوبصورت قسم کے لیوز بنائے ہوئے ہیں لیوز کی بریڈ بھی میں بتاؤں کہ بہت اچھی موٹی کوالٹی انہوں نے پرووائڈ کر کے دی تھی رویل والوں نے کلر کے حوالے سے میں بات کروں تو بالکل انہوں نے جو امبرائڈری کا کلر استعمال کیا ہے وہ کاپر اینڈ گولڈن کلر کا کلر استعمال کیا ہے دیکھ لیجیے اس کو نیچے سے اگر میں آپ کو دکھاؤں سسٹرز تو یہ ہے اس کا دامن یہ ہے اس کا دامن اس میں بھی پراپر طریقے سے آپ دیکھیں کہ انہوں نے کتنی خوبصورت طریقے سے یہاں پہ امبرائڈری اس کی ہوئی ہوئی ہے نفاست سے ہی امبرائڈری انہوں نے آلریڈی کر کے دی ہے ہمارے ٹیلر کا جو کام ہے وہ میجرلی کام جو ہوتا ہے ہمارے ٹیلر کا وہ سینے کا ہوتا ہے یہاں پہ اگر ہم نیچے کی سائڈ پہ بات کریں دامن کی سائڈ بات کریں تو انہوں نے یہ چیز تو بنا کے دی تھی لیکن یہ دامن جو ہے بیسکلی جو دامن آ رہا ہے نیچے کے سائڈ پر کٹ ورک والا وہ ہمارے ٹیلر نے جوڑنا تھا آپ دیکھ سکتی ہیں کہ کتنی خوبصورتی سے یہ اپلک کروا کے یہ اس میں اٹیچ کیا گیا ہے اس کے علاوہ اس کے نیچے ڈاؤن سائڈ پہ اگر میں بات کروں تو آپ دیکھیں کہ کتنے خوبصورت انہوں نے موتی یہاں پہ پرلز جو ہے یہاں پہ ایڈ کیے ہوئے ہیں اکارڈنگ ٹو دا پکچر یہاں پہ پورا جو ہے انہوں نے کٹ ورک کروا کے اکارڈنگ ٹو دا پکچر انہوں نے یہاں پہ یہ پرلز ایڈ کیے ہیں یہ ڈبل پرلز ہیں سسٹر آپ دیکھ سکتی ہیں یہ نارمل کرسٹلز نہیں ہے یہ آپ دیکھ سکتی ہیں کہ اس میں جو بالز لگی ہوئی ہیں یہ نارمل پرل نہیں ہے یہ کرسٹل بالز پرل ہے اور یہ باقاعدہ آپ اگر اس کو زوم ان کریں تو یہ ٹاکے ہوئے ہیں یہ کوئی جو ہے لٹکے ہوئے نہیں ہیں ٹاکتے ہیں اس کو باقاعدہ ہمارے ٹیلر تاکہ یہ مضبوطی سے بیٹھ جائے اگر میں چاکو کی بات کروں تو بالکل یہاں پہ آپ دیکھ سکتی ہیں کہ یہ چاکے کس طریقے سے پراپر طریقے سے یہ جا رہی ہیں اوپر کی سائڈ پر اس کے علاوہ اسٹچنگ کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ جو انہوں نے چاک بند کی ہے وہ کتنی صفائی سے یہاں پہ چاک بند ہوئی ہوئی ہے ایسا نہیں ہے کہ کوئی اناری آدمی کام کر رہا ہو اس کے علاوہ میں آپ کو اس کی سلیوز دکھاتی ہوں لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہماری ویڈیوز کو ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو بالکل youtube.com/sarakloth کو ضرور سبسکرائب کریں یہ دیکھیے سسٹرز یہ ہے اس کی سلیوز سلیوز کے اندر عموماً عورتیں جو ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ بھائی آپ اگر نیٹ کی ہے یا شفون کی ہے تو عموماً عورتیں کہتی ہیں کہ اس میں انر آپ ضرور تھوڑا سا ایڈ کریں تو بالکل ہمارے ٹیلر نے اس چیز کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے اس کو یہاں پہ ایڈ کیا ہے ہاف سلیوز تک اگر امبرائڈری کی بات کروں تو بالکل یہاں پہ بھی انہوں نے رویل والوں نے یہاں پہ بھی فلاور کے ساتھ اور لیوز کے ساتھ یہاں پہ امبرائڈری کی بھی ہے سیکوینس بھی ہے اس میں ڈاؤن سائڈر پہ آپ چلے جائیں تو بالکل یہ پوری سلیوز ہی میں کہوں گی بلکہ سیکوینس کے ساتھ ہے آپ کو دیکھ رہی ہوں گی کہ کہیں کہیں شمر اس میں آ رہا ہے دیٹ مینس کہ اس میں جوائنٹنگ پوائنٹ جو ہے اس میں یہاں پہ شمر ایڈ آ رہا ہے یہ دیکھ لیجیے سسٹرز
ये इसका नीचे का पार्ट है एंड द लास्ट पार्ट इज ऑफ द स्लीव्स बॉर्डर। ये देखिए यहाँ पे भी कितनी खूबसूरती के साथ ये कट होके लगा हुआ है और साथ ही साथ में यहाँ पे इसके पर्ल्स ऐड हुए हुए हैं। अगर मैं इसकी इनर की बात करूँ तो आप देखें कितनी अच्छी तरीके से यहाँ पे हमारे टेलर ने इसको फोल्ड किया हुआ है कि ये ना खुले ना ही चुभे। इसके अलावा अगर मेरी कुछ सिस्टर्स कहती हैं कि जी हमें कस्टमाइज स्टिचिंग करके दें, तो कस्टमाइज स्टिचिंग में मैं ये कहूँगी कि बिल्कुल हमारे जो टेलर है वो आपके बताए हुए तरीक़ेकार के अलावा भी यहाँ पे अंदर की साइड पे ये कपड़ा ज़रूर छोड़ते हैं ताकि किसी को अगर लूज़ वगैरह करना हो तो बिल्कुल वो लूज़ कर सके फ्रॉम चेस्ट और हिप्स। यहाँ से देखिए इसको पूरा ये इन्होंने एम्ब्रॉयडरी करके बिठाया हुआ है ताकि ये निकले ना और आगे से ये बिल्कुल पता नहीं चल रहा है। अगर मेरी कुछ का बहन फेसबुक पे देखना चाहती हैं तो बिल्कुल आप हमारे फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकती हैं। फेसबुक का एड्रेस जो होगा facebook.com/saraclothes होगा। ये देखिए कितने खूबसूरत तरीके से यहाँ पे इसका फ्लेयर कितना अच्छा आएगा जब भी जो भी लड़की जिसने सिलवाया है ये तब ये पहनेगी तो कितना अच्छा फ्लेयर इसका आएगा। तो सिस्टर थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। तो फ्रेंड्स थैंक यू फॉर वॉचिंग। इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी स्टिचिंग क्वालिटी बहुत अच्छी लगी होगी और आप मुझे अपना नेक्स्ट ऑर्डर ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। साथ ही साथ में मेरे फेसबुक के लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। कमेंट में अपनी राय देना नहीं भूलिएगा और साथ में यूट्यूब के चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें, बेल बटन के आइकन को आप ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नेक्स्ट मेरी जो अपकमिंग वीडियो होगी वो आपको खुद ही आ जाएगी। लेकिन YouTube के सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और ना ही शेयर करना भूलिएगा। जज़ाकअल्लाह।